प्रिय दर्शकों, उत्तर प्रदेश उर्दू अकेडमी के ज़रिए मुनक़दा प्रोग्राम आओ उर्दू सीखे में हम आप सबका हार्दिक स्वागत करते हैं। जैसा कि हम सब जानते हैं कि इस प्रोग्राम का मकसद आपको उर्दू ज़बान सिखाना है, इसीलिए हमने ये कोशिश की है कि हम मुख्तलिफ़ तरीक़ों को इख्तियार करके कि जिससे कि आपकी दिलचस्पी इस प्रोग्राम में मज़ीद बढ़ सके, ज़्यादा हो सके, हमने मुख्तलिफ़ चीज़ों के ज़रिए से, कहानियों के ज़रिए से, नज़मों के ज़रिए से या फिर उन चीज़ों के ज़रिए से कि जिनमें आप बहुत ज़्यादा बढ़ चढ़ कर न सिर्फ ये कि हिस्सा ले सकें और उसके बारे में बात भी कर सकें, हम उर्दू इस तरह से आपको सिखाना चाहते हैं ताकि आपको ये ना लगे कि अरे क्या है, बस अलिफ बेते पढ़ा रहे हैं। तो ये सारे जो तरीक़े इख्तियार किए गए हैं हमारी एकेडमी ने, इसीलिए इन सब तरीक़ों को इख्तियार किया है ताकि हम आपको उर्दू ज़बान को बहुत आसान तरीक़ों के ज़रिए से सिखाएं, लिखना भी सिखाएं, बोलना भी सिखाएं। आज हमने जो मौजू लिया है वो बेहद दिलचस्प है। हमारा क्लास भी हमारे साथ यहाँ मौजूद है। आजकल मौसम चल रहा है एक बहुत अहम और बहुत ही ज़ायक़ेदार फल का, और उस फल के बारे में मैं आप ही लोगों से पूछूंगी, यहाँ मेरा क्लास भी मौजूद है, कि ये जो मौसम है वो कौन सा फल है जिसे हम फलों का राजा भी कहते हैं। तो वो फल कौन सा है उसका नाम हमें बताएंगी हमारी स्टूडेंट यहाँ मौजूद हैं समरीन। समरीन, गौर कीजिए कि इस मौसम में इस वक्त अगर आप कहीं भी बाज़ार में जा रही हैं तो आपको सारी ढकेलें या दुकानें भरी नज़र आएंगी और तरह तरह की किस्में उस फल की नज़र आएंगी। वो फल कौन सा है? मैंगोज़, बिल्कुल ठीक है, यानी आम। तो आज हम बात करेंगे आम के हवाले से, पर ये सिर्फ बात आम की नहीं होगी, बातें इसमें बहुत सारी होंगी। उसके ज़रिए से आप लोग तलफ़ुज़ भी अपना ठीक करेंगे, उसके ज़रिए से आप एक ऐसे शायर के बारे में जानेंगे कि जिसे आम बहुत ज़्यादा पसंद थे। तो हम आगाज़ करते हैं सागर ख़यामी की ज़रिए कहे गए कुछ अशार से कि जो उन्होंने आम की शान में कहे हैं। इसमें हमने थोड़ी सी तरमीम की है, यानी जो उनके अशार थे उनको हमने ज़रा सा आगे पीछे किया है, वो इसलिए कि आप लोगों तक हम अपनी बात डायरेक्ट पहुंचा सकें। ज़रा सा मुलाहज़ा कीजिएगा। आमद से दशहरी की है मंडी में दशहरा। दशहरी आम सुनते ही राजेश के मुंह में तो पानी लग रहा है, आ ही गया है। आमद से दशहरी की है मंडी में दशहरा, हर आम नज़र आता है माशूक़ का चेहरा। एक रंग में हल्का है तो एक रंग में गहरा, कह डाला कसीदे के एवज़ आम का सेहरा। खालिक को है मकसूद कि मखलूक मज़ा ले, यहाँ तलफ़ुज़ खालिक को है मकसूद कि मखलूक मज़ा ले, वो चीज़ बना दी कि बुढ़ा भी चबा ले। क्या बात है आमों की, बल्कि इससे पहले हम तलफ़ुज़ सीखेंगे। हमने कहा यहाँ पर खालिक को है मकसूद। अब देखिए खालिक कहते हैं खल्क़ करने वाला या बनाने वाला, यानी खुदा। अब यहाँ देखिए आपको कितनी चीज़ें सीखनी है। खे की आवाज़ कैसे निकलेगी? समरीन बताइए, ये लफ्ज़ क्या पढ़ा जाएगा? खालिक, बिल्कुल ठीक। अब खालिक में दोनों हरफों की आवाज़ समरीन ने बिल्कुल ठीक निकाली। खे प्लस अलिफ प्लस लाम प्लस काफ। तो ये जो हर्फ हैं काफ और खे, इसका तलफ़ुज़ अगर आपका सही है तभी आप इस लफ्ज़ को पढ़ सकते हैं। तो यहाँ हमारी जो तालिब इल्म है समरीन, उन्होंने बिल्कुल ठीक आवाज़ निकाली है खालिक। अगला लफ्ज़ है मकसूद। आप बताइए राजेश, इसका तलफ़ुज़? मकसूद, गुड, यानी काफ की आवाज़ आपने भी बिल्कुल ठीक निकाली। अच्छा, उसके बाद खालिक को है मकसूद के मखलूक मज़ाले। मखलूक किसे कहते हैं? अब देखिए इसको पढ़िए समरीन। मखलूक, ठीक। अब मखलूक कहते हैं
جس کو خلق کیا گیا یا جس کو بنایا گیا، یعنی اوپر والے نے، بھگوان نے، خدا نے ہم سب کو خلق کیا ہے، ہم اس کی مخلوق ہیں. یعنی ہمیں کس نے بنایا، ہمیں کس نے خلق کیا؟ خدا نے. ٹھیک، تو خدا کا تلفظ بھی ٹھیک ہونا چاہیے. تو یہاں شاعر کہہ رہا ہے کہ خالق کو ہے مقصود کہ مخلوق مزہ لے، وہ چیز بنا دی کہ بڈھا بھی چبا لے. اس کے بعد کہتا ہے کیا بات ہے آموں کی، کیا بات ہے آموں کی ہوں دیسی یا ودیشی، سرخیں ہوں، یہ آم کی قسمیں ہیں، سرخیں ہوں، سرولی ہوں کہ تخمی ہوں کہ قلمی، چوسے ہوں، سفیدے ہوں کہ کھجری ہوں کہ فجری، ایک طرفہ قیامت ہے مگر آم دسہری. یعنی اگر دسہری آم کا نام آتا ہے تو بس قیامت ہے، کوئی بھی بغیر کھائے تو رہ نہیں سکتا اس کو. اب دیکھیں یہاں بھی انہوں نے آم کی بہت ساری قسمیں بتائیں، پر ہمیں اس کا تلفظ ٹھیک کرنا ہے. سرخے، یہاں بھی خے کی آواز صحیح آنی چاہیے. کیا لفظ ہے یہ؟ سرخے. سرخے، بالکل ٹھیک. اسی طرح سے تخمی، بڑا خوبصورت نام ہے یہ. راجیش اس کو ریپیٹ کیجئے. تخمی. تخمی، گڈ. اسی طرح سے ایک میں قسم لکھ رہی ہوں، پڑھیں گی سمرین. یہ کیا لفظ ہے، یہ کون سا آم ہے؟ قلمی. یہ قسمیں ہیں، تو آپ کو تلفظ ٹھیک رکھنا ہے. سرخے، تخمی، قلمی. کیا بات ہے آموں کی ہوں دیسی یا ودیشی، سرخے ہوں، سرولی ہوں کہ تخمی ہوں کہ قلمی، چوسے ہوں، سفیدے ہوں کہ کھجری ہو کہ فجری، ایک طرفہ قیامت ہے مگر عام دسہری. اچھا، آتے ہیں نظر عام تو جاتے ہیں بدن کس، لنگڑے بھی چلے جاتے ہیں کھانے کو بنارس. اب لنگڑا عام وہ بھی ایک قسم ہے. اچھا، فردوس میں گندم کے عوض عام جو کھاتے. فردوس جنت، حضرت آدم کو جنت سے نکالا گیا تھا. فردوس میں گندم گیہوں، ابھی میں اس کو آپ کو لکھوانا بھی بتاؤں گی. گندم کہتے ہیں گیہوں کو، اور عوض کہتے ہیں بدلے میں. یہ لفظ ہے، یعنی حضرت آدم اگر جنت میں گیہوں کے بدلے آم کھا لیتے تو کیا ہوتا؟ فردوس میں گندم کے عوض آم جو کھاتے، آدم کبھی جنت سے نکالے نہیں جاتے، کیونکہ پھر گناہ ہی نہیں ہوتا. اس لیے اب آئیے، اب آتے سیدھا اپنے موضوع کی طرف. یہاں آپ کو گیس کرنا ہے کہ کس شاعر کی بات ہو رہی ہے. پھل کوئی زمانے میں نہیں آم سے بہتر. اتفاق ہے آپ کو اس سے؟ جی. کیوں سمرین نہیں ہے؟ آپ کو کون سا پھل پسند ہے؟ مینگو. ٹھیک، تو آپ دیکھیے یہاں وہ کہہ رہے ہیں پھل کوئی زمانے میں نہیں آم سے بہتر، کرتا ہے ثنا آم کی. ثنا کہتے ہیں تعریف. یہ لفظ آیا، یہاں سے آپ کو گیس کرنا ہے کہ میں کس شاعر کی بات کر رہی ہوں. یہاں تو ساغر صاحب تو پوری ایک کہتے ہیں نا کہ پورے انہوں نے اشعار، ان کی نظم جو ہے وہ اسی پر ہے. ثنا تعریف. اب دیکھیے، پھل کوئی زمانے میں نہیں آم سے بہتر، کرتا ہے ثنا آم کی، غالب سا سخنور. غالب، اور سخنور کہتے ہیں شاعر کو. اب دیکھیے اتنے لفظ آ گئے ہمارے پاس. تو یہاں پھل کوئی زمانے میں نہیں آم سے بہتر، کرتا ہے ثنا آم کی، غالب سا سخنور. تو یہ جو آج کا ہمارا عنوان ہے، وہ عنوان ہے یا وہ شیرشک ہے جو آپ پڑھیں گے، مرزا غالب اور آم. شیرشک ہمارا ہے مرزا غالب اور آم. یہ ہمارا آج کا موضوع ہے. اب ذرا سا ان کا نام پڑھ کے بتا دیجئے مجھے. کون؟ غالب. ٹھیک، آپ بتائیے موہن، کیا پڑھا جائے گا؟ یہ مرزا غالب. مرزا غالب، ٹھیک.
यानी कि आप लोगों ने जे की आवाज़ भी बिल्कुल 100% सही निकाली है, शाबाश, और गैन की आवाज़ भी। अब देखिए यहाँ हमारे सामने तलफ़ुज़ के तौर पर जे और गैन। अच्छा, फिर हमें ये लिखना भी सीख लेना चाहिए कि हमारा इतना प्यारा और इतना मशहूर शायर है गालिब। तो देखिए गालिब को कैसे हम क्या क्या है उनके नाम में, पहला हर्फ क्या आया, गैन, दूसरा हर्फ क्या आया, अलिफ, अलिफ, तीसरा हर्फ क्या आया, लाम, चौथा बे। बी। ठीक, अब हम इसको लिखेंगे कैसे। गैन को हमने छोटा किया, ये ऐसे ले लिया, उसका सिंबल आ गया, नुक्ता लग जाएगा ऊपर, फिर उसमें अलिफ ले गए, गैन अलिफ ज़बर गा, फिर लाम को छोटा किया ऐसे, और फिर उसमें बे ले गए, गालिब, लाम बे ज़ेर लिब, गालिब। तो ये अब आपको ऐसे लिखना। अच्छा, इसी तरह से मिर्ज़ा में बताइए राजेश, पहला हर्फ मीम, मीम, समरीन दूसरा हर्फ रे, तीसरा हर्फ जे, चौथा अलिफ। अलिफ। अब ऐसे ही हम किस तरह से इसको शॉर्ट करेंगे। मीम के देखिए ये शक्लों पे ध्यान दीजिएगा, मीम ऐसे उल्टा हो जाता है जब हम छोटा करते हैं, वैसे वो सीधा लिखा हुआ है, लेकिन इसकी जो ये आप इसको चाहे इसको घुंडी कह लीजिए या जो भी कह लीजिए, जो गोल गोल बनता है ये उल्टा हो जाता है। तो जब हम बनाएंगे तो ऐसे देखिए, एक बार फिर से दिखा रही हूँ, मीम ऐसे हो जाएगा, मीम, उसमें रे लंबी जाएगी, मिर, मीम रे जेर मिर, फिर जे इंडिपेंडेंट ऐसे अलग रहेगा, और अलिफ, मीम रे जेर मिर, जे अलिफ ज़बर ज़ा, मिर्ज़ा। तो अब देखिए आपने एक अहम शायर का नाम लिखना सीख लिया। अब हमें पढ़ना ये है और इसके ज़रिए लिखना भी सीखना है, अपना तलफ़ुज़ भी ठीक करना है। वो है मिर्ज़ा गालिब और आम, यानी मिर्ज़ा गालिब के आम के बारे में क्या ख़यालात हैं। तो अब देखिए यहाँ जो है ये लिखा हुआ है, अल्ताफ़ हुसैन हाली का ये सबक जो है, उन्होंने बताया है कि मिर्ज़ा गालिब आम को कितना पसंद करते थे। तो हाली मिर्ज़ा गालिब के शागिर्द भी थे, तो अगर अच्छे शागिर्द मिलते हैं तो ये भी फ़ायदा होता है। तो बहरहाल अब देखिए, आम मिर्ज़ा गालिब को निहायत मरगूब थे, तलफ़ुज़ पे ध्यान देना है। आम मिर्ज़ा गालिब को निहायत मरगूब एक लफ्ज़ आया, पहले इसका तलफ़ुज़ कौन पढ़ेगा, मरगूब, मरगूब, गुड। मरगूब कहते हैं पसंद, बेहद पसंद थे उनको। अब हम इसको लिखें, क्या क्या हर्फ हैं इसमें, मीम, रे, रे, हाँ, बे, मरगूब। ठीक, अब इसको हम ऐसे ही, अब देखिए फिर से मीम की शक्ल ध्यान रखिएगा, मीम रे लाए खींचकर, मर, फिर गैन और वाव, देखिए वाव पूरा आ रहा है, गैन छोटी हो गई, बे क्योंकि आखिर में आई इसलिए पूरी आएगी, आखिर में अल्फ़ाबेट्स पूरे पूरे आते हैं। मरगूब यानी बहुत पसंद थे। तो आम मिर्ज़ा गालिब को निहायत मरगूब थे। आमों की फसल में उनके दोस्त दूर दूर से उनके लिए उम्दा उम्दा आम भेजते थे। एक हकीम साहब मिर्ज़ा के बहुत बड़े दोस्त थे, उनको आम नहीं भाते थे। एक दिन वो मिर्ज़ा के मकान पर बरामदे में बैठे थे। अब देखिए हकीम साहब एक उनके गालिब के दोस्त थे, वो भी बैठे हुए थे और उन्हें आम पसंद नहीं थे। तो बहरहाल एक गधे वाला, यानी दो लोग बैठे हुए हैं, गालिब बैठे हैं और उनके दोस्त हकीम साहब बैठे हैं। गालिब को आम बेइंतहा पसंद है, लेकिन हकीम साहब को आम पसंद नहीं है। इतने में एक तसव्वुर कीजिए कि इतने में एक गधे वाला अपने गधे को लिए हुए गली से गुजरा। यानी दो लोग बैठे हुए हैं, दोनों दोस्त हैं, गालिब को आम बेइंतहा पसंद है और हकीम साहब आमों को पसंद नहीं करते। गधा गुजरता है, उसके साथ उसका मालिक गुजरता है। अच्छा, एक गधे वाला अपने गधे को लिए हुए गली से गुजरा, आम के छिलके पड़े थे, गधे ने सूंघ कर छोड़ दिया, यानी गधे ने छिलके नहीं खाए हैं। हकीम साहब ने कहा, देखिए, होता है ना दोस्तों को मुखातिब करके कहते हैं, देखिए गधे ने सूंघ कर छोड़ दिया। हकीम साहब ने कहा, देखिए आम ऐसी चीज़ है जिसे गधा भी नहीं खाता।
اب انہوں نے غالب کو چڑھایا کہ دیکھیے آم جو ہے وہ آم بڑا پسند کرتے ہیں لیکن یہ جانور بھی نہیں کھا رہا ہے. اب غالب کا جواب ملاحظہ کیجیے. انہوں نے کہا مرزا نے کہا بے شک گدھا نہیں کھاتا. سمجھ میں آیا کچھ کیا مطلب ہوا اس کا؟ کیا مطلب وہ بتائیے. جو گدھے ہوتے ہیں وہی نہیں کھاتے ہیں. بالکل ٹھیک ہے. یعنی آم کھانے والا شخص جو ہے وہ گدھا نہیں ہوتا بلکہ وہ ایک عقل مند انسان ہوتا ہے کہ ایک اتنا میٹھا، اتنا شیریں، اتنا اچھا، اتنا ذائقے دار پھل ہے اس کو کوئی کیسے چھوڑ سکتا ہے. لیکن بہرحال جو بیوقوف ہوتے ہیں ان کو آم نہیں سمجھ میں آتے. تو یہ غالب نے کہا، یعنی براہ راست نہیں بلکہ انڈائریکٹ وے میں اپنے دوست پر طنز کر دیا. ان کو کہا کہ آپ بیوقوف ہیں جو آپ آم نہیں کھاتے ہیں. تو یہ دیکھیے غالب کی پسندیدگی. ایک اور واقعہ سنیے، کیونکہ آم کا موسم ہے، آپ لوگ آم دیکھتے ہیں، آم سب کو پسند ہے. شاید کوئی ایک آدھ انسان حکیم صاحب جیسا ہو کہ جس کو نہ پسند ہو. بہرحال تو آپ کو پسند ہے آم؟ راجیش بتائیے. آم اچھے لگتے ہیں؟ بہت پسند ہے. ہاں تو بالکل مجھے بھی بہت پسند ہے. اب ایک اور دیکھیے، ایک اور واقعہ ہے غالب کا. ایک جگہ مولانا فضل حق اور مرزا اور دیگر احباب جمع تھے اور آم کے بارے میں ہر شخص اپنی اپنی رائے بیان کر رہا تھا. یعنی ایک مجمع تھا، ایک محفل تھی، یا جیسے دوست احباب ساتھ مل کر بیٹھ جاتے ہیں اور آم کے متعلق سب اپنی اپنی رائے بتا رہے تھے. تو اب اس میں کیا ہوا کہ آم کے بارے میں ہر شخص، اب دیکھیے شخص میں کیا کیا لفظ آئیں گے، بتائیے کیا کیا حرف آئیں گے، کون کون سے حرف ہیں اب بتائیے. شین پلس فے پلس نا سواد ہے. شین کہاں سے ہے؟ اب اس کو ہم کیسے لکھیں گے؟ ہم نے شین کو ایسے شارٹ کیا، پھر خے اس میں ملائی اور پھر سواد پورا آئے گا. کیا لفظ ہے یہ؟ شخص. بالکل ٹھیک تلفظ ہے، یعنی کوئی ویکتی، کوئی بھی شخص ہے. تو ہر شخص آم کے بارے میں بیٹھا بیٹھا بات کر رہا تھا کہ اس میں کیا کیا خوبیاں ہونی چاہیے. اب ایک اور لفظ آ گیا جس کا اچارن اگر صحیح ہوگا تو ہماری زبان بے حد خوبصورت کہی جائے گی. خوبیاں. اب بتائیے اس میں کیا کیا حرف ہیں؟ خے پلس واو بے یہ الف گڈ. یہ نا کیسے یہ خوبیاں؟ یہ کیا حرف ہے؟ یہ نون ہے. نون غنہ. نون غنہ اس کو کہتے ہیں نون غنہ. دیکھیے اس کو ہم آپ کو ایسے ہندی میں بھی لکھ کے بتا دیتے ہیں، صرف اس کا اچارن لکھ رہے ہیں نون غنہ. ٹھیک، اس کو گنہ مت پڑھ دیجیے گا، نون غنہ. ٹھیک ہے، اس میں نقطہ نہیں لگتا. اگر نقطہ لگے گا تو نون ہو جائے گا، تو اس میں نقطہ نہیں لگائیں گے، اس لیے یہ ہے نون غنہ. تو ہم یہ لفظ کیا تھا؟ پڑھیے. خوبیاں. شاباش. اب اس کو ہم کیسے، خے کو ہم نے دیکھیے یہی غور کیجیے گا، یہی چیزیں غور کرنے کی. خے کو اتنا سا لیا، پھر اسے پورا واو آئے گا. پھر اس طرح سے بے کو چھوٹا سا اس کا شوشہ لیا، اس میں یہ کا شوشہ لیا اور الف لے گئے. خوب نقطے لگا دیے، نون غنہ. انگ کی بندی کی آواز نکالتا ہے. خوبیاں. خے و پیش خو، بے ساکن یعنی بے پلس خوب، یہ الف زبریا. خوبیاں، نون غنہ، خوبیاں. تو اب ایک محفل جمی ہے اور بہت سارے لوگ بیٹھے ہیں. آم پر ڈسکشن ہو رہا ہے کہ آم کیسا پھل ہے. ہر آدمی اپنی اپنی رائے دے رہا ہے. مرزا غالب بھی وہاں موجود ہیں اور سب نے کہا، بتایا سب نے، ہر شخص اپنی اپنی رائے بیان کر رہا تھا کہ اس میں کیا کیا خوبیاں ہونی چاہیے. جب سب لوگ اپنی اپنی کہہ چکے تو مولانا فضل حق نے، یہ کوئی صاحب جو بیٹھے ہوئے تھے وہاں پر، مولانا فضل حق صاحب نے مرزا سے کہا کہ تم بھی اپنی رائے بیان کرو. یعنی انہوں نے ان سے کہا، غالب سے، کہ بھئی آم کے متعلق تم بھی بتاؤ کہ آم کیسا ہونا چاہیے. مرزا نے کہا کہ بھائی میرے نزدیک، اب لفظ نزدیک ہے یا نزدیک؟ نزدیک. میرے نزدیک تو آم میں صرف 2 باتیں ہونی چاہیے. مرزا نے کیا کہا کہ آم میں 2 باتیں ہوں. کون کون سی؟
میٹھا ہو اور بہت سارا ہو، بہت ہو، یعنی آم کی کوئی سی بھی قسم ہو مرزا غالب کو پسند تھی، بس آم کی جو کوانٹٹی ہے وہ اتنی ساری ہو اور آم میٹھا ہو، پھیکا نہ ہو۔ سب حاضرین ہنس پڑے، حاضرین جو لوگ موجود ہیں محفل میں۔ اب دیکھیں پھر ایک یہ لفظ آ گیا، آج تو اچارن والے لفظ خوب آ رہے ہیں، میں لکھ رہی ہوں، دیکھیں آپ کیسے پڑھتے ہیں۔ اب میں اس کا اچارن کروں گی نہیں یا بولوں گی نہیں، اس کو بتائیے۔ حاضرین، حاضرین کس کو کہتے ہیں؟ جب بہت سارے لوگ جمع ہوں۔ ہاں، جو حاضر ہے، جو موجود ہے۔ اب یہاں پہ پہلے کیا آیا؟ ہے، ٹھیک، الف، ٹھیک، صاد، نہیں، زاد، حاضرین، زوات، زواد، ٹھیک۔ تیسرا رے، ہاں بلکہ چوتھا ہے، پھر یہ، ٹھیک، نون۔ ہاں۔ اب اس کو لکھیں گے، لکھنا سیکھنا ہے اور یہ ہوم ورک بھی ہے، یہ نہیں کہ میں نے صرف یہاں لکھ دیا تو بس ہو گیا، اس کو گھر پہ لکھ لکھ کے پریکٹس کرنی ہے۔ اب دیکھیے ہے کو چھوٹا کیا ایسے، ہے الف زبر ہا، ماترائیں سیکھ لیجئے، ہے الف زبر ہا، زواد کو رے میں ملائیں گے، زواد رے، ایسے ہے، زواد کے اوپر آئے گا جزم، ہے الف زبر ہا، زواد ساکن، ہاز ریز ری، یہ کا یہ شوشہ اور یہ حاضرین، دونوں نقطے یہ کے لگ گئے، تو ہے الف زبر ہا، زواد ساکن، ہاز ریز ری اور نون ساکن، حاضرین، کہتے ہیں نا حاضرین محفل، یعنی جو لوگ موجود ہیں۔ تو اب دیکھیے غالب کی آم کے لیے دیوانگی کہ آم میٹھا ہو اور بہت سارا ہو تو چلے گا۔ اب اسی طرح سے ایک واقعہ اور ہے جو بہت دلچسپ ہے، یہ ریلیٹڈ ہے بہادر شاہ ظفر سے۔ ایک روز مرحوم بہادر شاہ آم کے موسم میں چند مصاحبوں کے ساتھ، مصاحب کہتے ہیں ساتھیوں کے ساتھ، جو ان کے ساتھ میں اٹھتے بیٹھتے لوگ ہیں، تو ایک روز مرحوم بہادر شاہ آموں کے موسم میں چند مصاحبوں کے ساتھ، اب مصاحب تھوڑا سا مشکل لفظ ہے اس لیے آپ اس کو لکھنا سیکھ لیجئے اور اس کا تلفظ بھی سیکھ لیں، مصاحب، اب بتائیے اس میں کیا کیا آیا؟ میم، ٹھیک، پلس سواد، پلس ہاں، ہے، کون سی والی؟ یہ بڑی ہے، ہاں ٹھیک ہے، پچھلی بار تو غلط بتایا تھا، جی، بے، ٹھیک۔ اب دیکھیے اس کو ہم کیسے، میم کو پھر میں نے بتایا تھا ایسے لائیں گے، سواد ایسے اس میں، پھر الف لے گئے، پھر ہے، پھر بے، غور سے دیکھیے گا، ایک بار پھر لکھ رہی ہوں، پھر سلو لکھ رہی ہوں بالکل آہستہ آہستہ، میم کو ایسے لائے، اس میں ایسے سواد لے گئے، پھر الف، یہ بار بار اس کو کیسے کرتے ہیں، میم، سواد، پھر الف، پھر دیکھیے میم، سواد، پھر الف، تھوڑا سا آپ کو اس کو دیکھنا پڑے گا کیونکہ یہ مشکل لفظ ہے، میم، سواد، الف، میم لیا، سواد کا شوشہ لینے کے بعد ایسے، حالانکہ اس کی شکل آدھی موجود ہے پر الف تک جاتے جاتے سواد، مصاحب، سمجھ میں آیا لکھنا؟ جی میم۔ مصاحب یعنی ساتھ بیٹھنے والے۔ تو ایک روز بہادر شاہ آموں کے موسم میں چند مصاحبوں کے ساتھ، یعنی ان کے ساتھی تھے اور وہ ٹہل رہے تھے، جن میں مرزا بھی تھے، مہتاب باغ میں ٹہل رہے تھے۔ آم کے پیڑ رنگ برنگ کے آموں سے لدے تھے، تصور کیجئے بے حد خوبصورت لدے پھدے آم کے پیڑ، یہاں کا آم بادشاہ یا بیگمات کے سوا کسی کو میسر نہیں آ سکتا تھا، یعنی وہ جو آم تھے وہ صرف محل کی خواتین اور یا بادشاہ وہی کھا سکتے تھے، ان کی بیگمات یا بادشاہ۔ مرزا اب غالب بھی ٹہل رہے ہیں، اب تصور کیجئے کہ ایک شخص کہ جس کو آم کا اتنا شوق ہو کہ آم اگر مل جائے بس کہیں سے بھی، تو اس میں ہم سب شامل ہیں، مرزا کو کیا کہیں۔ تو بہرحال تو مرزا بھی ساتھ میں ٹہل رہے تھے، مرزا بار بار آموں کی طرف غور سے دیکھتے تھے۔ بادشاہ نے پوچھا، مرزا
इस कदर गौर से क्या देखते हो? मिर्ज़ा ने हाथ बांध कर अर्ज़ किया। मतलब अब ज़ाहिर सी बात है, बादशाह के सामने है तो कुछ कह भी नहीं सकते हैं, पर नज़र जो है वो आमों से हट ही नहीं रही। मिर्ज़ा ने हाथ बांध कर अर्ज़ किया, पीरो मुर्शिद, ये जो किसी बुज़ुर्ग ने कहा है, दाने दाने पर लिखा होता है कि ये फ़लाँ शख्स का है। यानी खाने पीने की चीज़ पे लिखा होता है कि भैया ये इसकी किस्मत की है, इसको मिलनी चाहिए। तो कि दाने दाने पर लिखा होता है कि ये फ़लाँ शख्स का है, तो जो फ़लाँ का बेटा और फ़लाँ का पोता है, इसको देखता हूँ कि किसी दाने पर, यानी आम को देख रहे हैं कि आम की जो जितनी भी वैरायटी लगी हुई है वहाँ पर, इसको देखता हूँ कि किसी दाने पर मेरा और मेरे बाप दादा का नाम भी लिखा है या नहीं। यानी वो आम जो सिर्फ़ और सिर्फ ख़वास के लिए थे या बादशाह और बेगमात के लिए थे, गालिब देखते जा रहे हैं और उनकी नियत जो है वो आम पर है और उनको नज़र हट नहीं रही है। तो बादशाह को भी ये समझ में आ गया और उन्होंने पूछा कि भैया क्या देख रहे हो? मिर्ज़ा ने हाथ बांधकर अर्ज़ किया, पीरो मुर्शिद, ये जो किसी बुज़ुर्ग ने कहा है, दाने दाने पर लिखा होता है कि ये फ़लाँ शख्स का है, जो फ़लाँ का बेटा और फ़लाँ का पोता है। इसको देखता हूँ कि किसी दाने पर मेरा और मेरे बाप दादा का नाम भी लिखा है या नहीं। बादशाह मुस्कुराए और उसी रोज़ एक महंगी उम्दा उम्दा आमों की मिर्ज़ा को भिजवाई। यानी एक टोकरी समझ लीजिए आप आज की ज़बान में, कि आम जो है वो बादशाह ने, उन्हें समझ में आ गया कि मिर्ज़ा गालिब जो हैं वो आम को बहुत पसंद करते हैं और उनके जो बाग के दरख्त हैं उनको देख रहे हैं और चाहते हैं कि आम उनको भी पहुंचाए जाएं। तो देखिए बादशाह भी उस ज़माने के कितने ज़हीन होते थे, वो समझ गए और उन्होंने फ़ौरन ही मिर्ज़ा के लिए आम भिजवाए। तो ये है आम का फल, कि जो चाहे बादशाह हो, चाहे शायर हो, चाहे अदीब हो या आम इंसान हो, उस्ताद हो, शागिर्द हो, सबको आम बेहद पसंद होते हैं। तो इतना खूबसूरत मौसम, इतना जायकेदार, इतना मीठा फल। तो आज की किस्त में हमने बात की आम की और उसके ज़रिए से हमने बहुत सारे अल्फाज न सिर्फ ये कि लिखने सीखे, उनका तलफ़ुज़ भी सीखा। और अगर आप लोग हमारे साथ इसी तरह शामिल रहे तो उत्तर प्रदेश उर्दू अकेडमी का जो मकसद है कि हम मीठी मीठी बातों के ज़रिए से, दिलचस्प बातों के ज़रिए से आपको मीठी, प्यारी और शीरी ज़बान उर्दू सिखा दें। तो आपका साथ हमारे होने की दलील है। आप सबका बेहद शुक्रिया।